حدیث سنو، پہلے حضرت علی فاطمہ کا رشتہ لینے آ گئے اور جبریل ان سے پہلے آ گیا کہ یا رسول اللہ، فاطمہ علی کے لیے ہے، باپ محمد مصطفیٰ جیسا ہے، رشتہ مانگنے والا علی جیسا ہے اور بیٹی فاطمہ جیسی ہے، آپ پوچھتے ہیں علی کیسے آئے؟ وہ شرم کی وجہ سے کچھ کہہ نہ سکے، چپ. آپ کو تو پتا تھا، آپ نے فرمایا فاطمہ کے رشتے کے لیے آئے ہو؟ کہا جی. آپ نے ہاں نہیں کی، آپ نے کہا انشاءاللہ اور یہ کہہ کر اٹھ گئے. انشاءاللہ نبی کا ہاں ہی ہوتا ہے، لیکن جبریل کے آنے کے باوجود اور اللہ کے کہنے کے باوجود میرے نبی کو بھی پتا ہے کہ یہ رشتہ یہاں کاتب تقدیر نے لکھ دیا ہے، لیکن امت کو سبق سکھانے کے لیے اب گھر تشریف لے گئے. بیٹی فاطمہ، جی یا رسول اللہ. کہا علی کا رشتہ آیا ہے، میں ہاں کر دوں؟ علی جیسا داماد، چلو علی کو چھوڑو، فاطمہ کو چھوڑو، جبریل آیا بیٹھا ہے، جبریل آیا بیٹھا ہے. اس کے بعد فاطمہ سے پوچھنے کی کیا بات ہے؟ جبریل آ کر کہہ رہا ہے یا رسول اللہ، اللہ کہہ رہا ہے فاطمہ علی کے لیے ہے اور علی فاطمہ کے لیے ہے، اور پھر آپ کہتے ہیں بیٹی فاطمہ ہاں کر دو. آپ کا کیا خیال ہے، فاطمہ نے انکار کرنا تھا؟ یہ تو یہ بیٹیاں نہیں انکار کرتی تو فاطمہ نے کہاں کرنا تھا؟ لیکن یہ سبق دینا تھا ان والدین کو جو نادانی میں نادانی کے فیصلے کر کے اولاد کو ہمیشہ ٹھنڈی آگ میں دھکا دے دیتے ہیں.